एक मगरूर शहजादी थी जिसे अपने हुस्न पर बहुत नाज था, लेकिन इसकी किस्मत ऐसी थी कि उसकी शादी एक फकीर से हो गई। शहजादी की शादी फकीर से क्यों हुई, ये जानने के लिए वीडियो को लास्ट तक देखें। और अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे सब्सक्राइब कर दें और साथ लगे घंटी के बटन पर क्लिक कर दें ताकि रोजाना की अपलोड होने वाली न्यू वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंचे। बहुत पहले की बात है कि एक बादशाह था। इसकी एक खूबसूरत और अकलौती बेटी थी। बादशाह की बेटी अपनी खूबसूरती और दौलत की वजह से बहुत मगरूर थी। जब भी कहीं से उसके लिए शादी का पैगाम आता वो उसे ठुकरा देती और इसका खूब मजाक उड़ाती। एक दिन बादशाह ने एक बहुत बड़ी दावत रखी और इस दावत में शहजादी से शादी करने वाले उम्मीदवारों को बुलाया। सब लोग अपने अपने मर्तबों के लिहाज से कुर्सियों पर बैठ गए। शहजादी इस दावत में अपनी कनीजों के साथ बड़ी मगरूराना अंदाज में आई। वो शहजादी जिस भी उम्मीदवार के पास से गुजरती उसे बड़ी हकारत की नजर से देखती। जब वो एक शहजादे के पास पहुंची तो शहजादी ने अपनी कनीजों के सामने उसकी बेइज्जती करने लगी। इस तरह वो हर उम्मीदवार के पास से गुजरती और उसकी बेइज्जती करती। लेकिन वो शहजादी एक बादशाह को देखकर बहुत हंसी, क्योंकि इस शहजादे के चेहरे पर दाढ़ी थी। इस शहजादे को देखकर शहजादी ने अपनी कनीजों से कहा, जरा इसे तो देखो, इसने किस तरह अपने चेहरे पर घास उगा रखी है। बादशाह ने जब देखा कि इसकी बेटी ने लोगों की बहुत बेइज्जती की है तो इसे बहुत गुस्सा आया। बादशाह ने दावत में आए लोगों से कहा, शहजादी से कोई शादी करे ना करे, लेकिन मैं शहजादी की शादी फकीर से ही करूंगा। ये कहने के बाद लोग हंसकर उस दावत से चले गए। कुछ देर बाद एक आवारा लड़का आया जो गलियों में घूमता रहता और गाना गाता। उस लड़के ने महल के पास एक खिड़की के पास गाना गाना शुरू कर दिया। बादशाह ने जब इस लड़के की आवाज सुनी तो खादम को कहकर उसे अपने पास बुलाया। खादम उस फकीर को ले आया। इस फकीर ने बादशाह और शहजादी के सामने एक बहुत प्यारा गाना गाया और बादशाह से इनाम मांगा। बादशाह ने कहा कि तुमने बहुत प्यारा गाना गाया है और मैं तुम्हें बहुत बड़ा इनाम दूंगा। मैं अपनी बेटी की शादी तुमसे करूंगा। जब शहजादी ने यह बात सुनी तो वो बहुत रोई, लेकिन बादशाह ने शहजादी की एक भी बात न सुनी। बादशाह ने शहजादी से कहा कि मैं मेहमानों के सामने कसम खाई थी कि तुम्हारी शादी किसी फकीर से ही करूंगा और अब मैं वो कसम पूरी कर रहा हूँ। ये कहकर बादशाह ने काजी को बुलाया और शहजादी की शादी उस फकीर से कर दी और कहा कि तुम अपने शोहर के सामने जाने की तैयारी करो। शहजादी रोती हुई उस फकीर के साथ चली गई। रास्ते में वो एक शिकारगाह से गुजरे। वो शिकारगाह बहुत बड़ी थी। शहजादी इसको देखकर फकीर से पूछा कि ये शिकारगाह किसकी है। फकीर ने कहा, शायद मैंने सुना है कि तुमने एक दाढ़ी वाले बादशाह का मजाक उड़ाया था। ये शिकारगाह उसी शख्स की है और अगर तुम उससे शादी कर लेती तो ये मलकियत तुम्हारे नाम हो जाती। शहजादी ने जवाब दिया कि ये मैंने क्या किया। वो एक बहुत बड़े बाग के पास से गुजरे। शहजादी ने फकीर से पूछा, ये किसका बाग है? तो फकीर ने कहा, यह बाग भी उसी दाढ़ी वाले शख्स का है। शहजादी के दिल में ख्याल आया कि मैं भी कितनी बदनसीब हूँ और खूबसूरत शहर में पहुंची। तो शहजादी ने कहा, यह किसका शहर है? तो फकीर ने कहा, यह शहर भी उस दाढ़ी वाले बादशाह का है। अगर तुम उससे शादी कर लेती तो यह सब तुम्हारा हो जाता। शहजादी ने कहा कि काश मैं उससे शादी कर लेती। फकीर ने कहा कि तुम मेरे होते हुए दूसरे लोगों की बातें क्यों करती हो। वो चलते चलते एक झोंपड़ी के पास से गुजरे और इस झोंपड़ी के पास जाकर रुके। तो फकीर ने कहा कि ये मेरा घर है जहां हम जिंदगी गुजारेंगे। शहजादी ने कहा कि तुम्हारे नौकर कहाँ हैं? तो फकीर ने कहा, नौकर तो नहीं है, लेकिन ये सब काम तुम अकेली ही करोगी। अब तुम आग जलाओ और मेरे लिए खाना पकाओ।
میں بہت تھک گیا ہوں۔ شہزادی کو کھانا پکانا تو نہیں آتا تھا، تو فقیر شہزادے نے اس کی مدد کی اور الٹا سیدھا کھانا پکایا اور وہ کھانا کھا کر سو گئے۔ صبح اٹھ کر فقیر نے شہزادی کو اٹھایا اور گھر صاف کرنے کو کہا۔ شہزادی سارا دن صفائی کرتی رہی اور فقیر شہزادے کی باتیں سنتی رہی، لیکن اس کے پاس صبر کے علاوہ کوئی چارہ نہ تھا۔ کچھ دن گزر گئے۔ ایک دن ان کے پاس کھانا کھانے کو کچھ بھی نہ تھا۔ فقیر نے کہا، میں نے جو کچھ کمایا تھا سب ختم ہو گیا، اب تمہاری باری ہے۔ فقیر نے کہا کہ میں جنگل سے لکڑیاں لے کر آتا ہوں، تم ان سے ٹوکریاں بون لینا۔ تو جنگل گیا۔ اس کے بعد شہزادی نے ٹوکریاں بننا شروع کر دی۔ شہزادی نے پہلے ایسا کبھی کوئی کام نہیں کیا تھا، اس لیے شہزادی کی انگلیوں سے خون بہنا شروع ہو گیا۔ یہ دیکھ کر اس کے شوہر نے کہا، مجھے لگتا ہے یہ کام تم نہیں کر سکتی۔ تو شہزادے نے کہا، میں تمہیں کچھ اون لا کر دیتا ہوں، تم اس سے سوٹ بون لینا۔ مگر وہ یہ بھی کام نہ کر سکی۔ فقیر نے کہا، تم تو میرے لیے بالکل بیکار ہو، تم سے شادی کر کے میرا بہت نقصان ہوا، لیکن بہت کوشش کرتا ہوں کہ تمہارے لیے مٹی کے برتن لے آؤں اور تم بازار جا کر ان کو بیچ لینا۔ شہزادی نے کہا، جب میں بازار جا کر یہ برتن بیچوں گی تو لوگ میری طرف دیکھ کر خوب ہنسیں گے۔ فقیر نے کہا، یہ میرا مسئلہ نہیں ہے، اگر تم بھوک سے مرنا نہیں چاہتی تو تمہیں یہ کام ضرور کرنا پڑے گا۔ لوگ جب شہزادی کے پاس اس کی خوبصورتی دیکھ کر آتے تو اس پر ترس کھا کر اس سے برتن خرید لیتے۔ اس طرح ان کا برتن کا کام بہت اچھا چلتا رہا۔ تو فقیر نے اسے اور برتن لا کر دے دیے۔ اسی دوران ایک بے مزاج سپاہی وہاں سے گزرا۔ اس نے بازار کے بیچ برتن دیکھ کر ان برتن کو لات مار کر توڑ دیا اور کہا کہ آئندہ اس طرح راستے میں مت بیٹھنا۔ شہزادی بہت پریشان ہوئی اور یہ واقعہ گھر آ کر اپنے شوہر کو سنایا۔ تو اس نے کہا کہ تم کتنی بیوقوف ہو، تمہیں کس نے کہا تھا کہ بیچ بازار برتن لے کر بیٹھ جاؤ؟ مجھے لگتا ہے یہ کام بھی تمہارے بس کا نہیں ہے۔ خیر، میں آج شاہی محل جا کر پتہ کرتا ہوں کہ تمہارے لیے کوئی کام نکل آئے۔ یہ کہہ کر وہ شاہی محل کو روانہ ہو گیا۔ شام کو فقیر شہزادے نے آ کر کہا کہ وہاں باورچی خانے میں تمہارے لیے کام مل گیا ہے، اب کم از کم ہمیں کھانے کے لیے خوب مل جایا کرے گا۔ اور اس طرح ایک مغرور شہزادی کام کرنے لگی۔ وہ صبح سے لے کر شام تک کچن میں کام کرتی اور شام کو لوگوں کا بچا ہوا کھانا لے کر گھر آ جاتی۔ اس طرح دونوں میاں بیوی کا گزر ہو جاتا۔ محل میں آئے ہوئے اسے کچھ ہی دن ہوئے تھے کہ اس نے سنا محل میں شادی کی تقریب ہے۔ کچھ دن بعد جب مہمان آنا شروع ہو جائیں گے تو وہ شہزادی کھڑکی سے ان مہمانوں کو دیکھ رہی تھی اور ہر طرف رونق ہی رونق نظر آ رہی تھی، لیکن شہزادی اپنی قسمت پر آنسو بہا رہی تھی۔ شام کو وہ پھر شہزادی بچا ہوا کھانا اپنے گھر لے جانے کے لیے تیار ہوئی۔ ابھی وہ محل کے دروازے سے گزری تھی کہ اس نے اس داڑھی والے شخص کو دیکھا اور وہاں سے بھاگ گئی کہ اچانک ایک خوبصورت لباس میں ملبوس شخص نے اس کا راستہ روک لیا۔ شہزادی نے جب چہرہ اٹھا کر دیکھا تو یہ وہی شخص تھا جس کی داڑھی کا شہزادی نے مذاق بنایا تھا۔ وہ خوف اور شرم سے کانپنے لگی۔ جب وہ دوبارہ بھاگنے لگی تو شہزادے نے لپک کر اس کا ہاتھ پکڑ لیا اور نرمی سے بولا کہ تم مجھے نہیں پہچانتی، میں وہی فقیر ہوں جس کے ساتھ تم جھونپڑی میں رہا کرتی تھی، میں وہی سپاہی ہوں جس نے تمہارے برتن توڑے تھے۔ میں نے یہ کچھ اس لیے کیا کہ میں تمہیں پسند کرتا تھا اور تم سے شادی کرنا چاہتا تھا۔ اب تمہارے غرور کا علاج ہو چکا ہے اور تمہیں اچھا سبق مل گیا ہے۔ تم پچھلی باتوں کو بھول جاؤ، دیکھو آج ہماری شادی کی تقریب ہو رہی ہے۔ اس وقت کنیزہ آئی اور اسے اپنے ساتھ لے گئی اور اسے تیار کیا۔ جب وہ دوبارہ حال میں آ گئی تو دیکھا کہ اس کے والدین اور اس کے تمام درباری بھی وہاں موجود ہیں۔ جب لوگوں نے اسے مبارکباد دی
اب شہزادی بالکل بدل چکی تھی۔ اب اس میں غرور ختم ہو چکا تھا اور اس نے ڈھنگ سے رہنا بھی سیکھ لیا تھا۔ میرے دوستوں، اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو اسے اپنے دوستوں تک شیئر کریں۔